تمہارا نبی کتنا رویا ہے، کوئی نبی ایسا نہیں رویا، کتنا تڑپا ہے، کوئی نبی ایسا نہیں تڑپا، کسی کے آنسو پوچھنے جبرائیل نہیں آیا، مدینے کی آہیں مدینے کی فضاؤں میں بے سوئے ہوتے تھے، وہ تمہارے نبی کے آہو بکا سارے مدینے کے پہاڑ ہل رہے ہوتے تھے، اللہ کا عرش کہاں پر ہوتا تھا، وہ جبرائیل آتا تھا، یا رسول اللہ آپ کا رب پوچھ رہا ہے، آپ کیوں رو رہے ہیں، تمہارا نبی کہتا تھا مجھے میری امت کا غم رلا رہا ہے، میری امت کا کیا بنے گا، کوئی نبی ایسے نہیں رویا جیسے تمہارا نبی رویا ہو، کسی نے ایسے آہیں نہیں بھری جیسے تمہارے نبی نے آہیں بھری، کوئی نبی قیامت کے دن امت کو یاد نہیں کرے گا، آدم سے عیسیٰ کہے گا نفسی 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 نفسی، صرف ایک محمد مصطفیٰ جس کی جھولی پھیلی آج اٹھے آئے، وہ کہے گا یا رب امتی امتی یا رب امتی امتی، تمہاری ماں کہے گی نفسی نفسی، میں کہوں گا رب نفسی، ابا کہے گا نفسی نفسی، بیوی بچے رب نفسی، ایک محمد مصطفیٰ سید الکونین محمد